अकबर कसम खुदा दी
और सब जायद खाब खुदा
حضرت والے شان مشہور ملت حضور کی طرف سید ناصر علی شاہ صاحب الحسن الحسینی قادری شاہی چراغ کی آج اس وطن میں تشریف لا رہے ہیں. تمام حاضرین کی طرف سے آپ کی آمد پر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ایک بار پھر استقبال کے لیے محمد بڑے انداز میں نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیہ. چار بچے پتر ادھر آ جاؤ یار، اتو ادھر آ جاؤ پا. تمام احباب سے گزارش کی جاتی ہے کہ نہایت ہی ادب و احترام سے محترمہ شرکت کی سعادت نصیب کریں. جتیاں یار اپنی چکو ساری جو پیچھے کرو بھی اپنی اپنی جتیاں باہر کرو. یہ خالی جگہ پر آگے آ جا. پیچھے جو دوست تشریف فرمائے گزارش کروں گا آگے دیکھیں گے. پیچھے لاؤ جا آگے آ جا میاں اور منڈے کھڑ پانچ ہزار جتیاں ہری پتر والی. ایک بار پھر گزارش کراں گا جڑے پیچھے بیٹھے نے میں انہاں نوں عرض کیتی اگے آ جاؤ خالی جگہ پر کر دیو. آ جاؤ اگے آ جاؤ. نہیں نہیں یہ سینٹر والا ہے وہ سامنے کا دو اوپر لا کر لے والصلاة والسلام على سيدنا الممجد بشيرنا المسدد نذيرنا المؤيد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد سيدنا أبي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ الغلا بكماله تشفت سجا بجماله حسن الجميع خصاله ایمان والے مل کر بولے صلوا علیہ وآلہ وآلہ وصحبہ اجمعین. قال اللہ تعالی فی کلام الحق الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. صدق اللہ العظیم. بندائے پروردگار امت احمد نبی بندائے پروردگار امت احمد نبی دوستار چار یارم تابائے اولاد علی مذہب حنفیہ دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ نوشاد گنج بنی. آزادی گرامی گنج آج کی یہ خوبصورت روح پرور فقید المثال عظیم الشان محفل پاک بسلسلہ عرس مبارک ان اقال پذیر ہے اور انتہائی تقریم کے حامل فخر الصابرین رہنما کاملین زینت الصادقین حضور سیدی و سنادی حضور فیض گنجور حضرت پیر سید محمد علی شاہ صاحب الحسنی الحسینی قادری نوشاہی آپ کے سلانہ عرس پاک کے حوالہ سے ان اقال پذیر ہے. جبکہ سلطان المشائخ صاحب کشف و کرامت رہبر ہدایت قطبۃ الصالحین زبدۃ العارفین حضرت پیر سید چراغ علی شاہ صاحب الحسنی الحسینی قادری نوشاہی
آپ کے فیضان کرم سے، نظر عنایت سے انعقاد پذیر ہے۔ اور دیگر حضرات سادات کرام میں انتہائی واجب القدر، واجب التعظیم حضرت والے شان مجذوب سالک سید المتوکلین حضرت پیر سید ملنگ علی شاہ صاحب قلندر قاری، اور حضور تاج العاشقین برہان الواصلین حضرت پیر سید محمد افضل شاہ صاحب الحسنی الحسینی قادری نوشاہی رحمہ اللہ، پناہ بے کساں آفتاب جہاں حضرت پیر سید نظر حسین الحسنی الحسینی قادری نوشاہی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، آپ کی فیضان کرم سے انعقاد پذیر ہے۔ اور آج کی اس عرص پاک کی تقریب کا آغاز اللہ کے پاک کلام سے ہوا چاہتا ہے۔ اس سے قبل مسند صدارت پر جلوہ فرما انتہائی تقریب کے حامل زیب آستانہ عالیہ قادریہ نوشاہیہ چراغیہ مخدوم ملت حضرت والا شان پروردہ آبوں سے ولایت صاحبزادہ پیرزادہ حضور قبلہ پیر سید ناصر علی شاہ صاحب الحسنی الحسینی قادری نوشاہی چراغوی مسند صدارت پر جلوہ فرما، اور آپ کی اجازت سے آج کی اس مطلب کا آغاز کتاب لاریت کی آیات بینات سے ہوگا چاہتا ہے۔ آپ تمام حضرات کو آج کے اس عرص پاک کی تقریب میں شرکت پر صد مبارک پیش کرتے ہوئے دعا کرتا ہوں کہ اللہ کریم صاحب عرص کے طفیل ہم سب کی حاضری اپنی جناب میں قبول فرمائے، اور اللہ کریم صاحب عرص کے طفیل جو جہاں سے آیا اللہ کریم سب کی جھولیاں گوہر مراد سے بھرپور فرمائے۔ اللہ کے اس مقرر بندہ کے طفیل دعا کرتے ہیں مولا جو جو اس بزم میں نیک نیت لے کر آیا ہے مولا سب کی مرادیں پوری فرما اور اس انداز میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما جس طرح حضور قبلہ پیر سید محمد علی شاہ صاحب الحسنی الحسینی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنے مریدین کو زندگی گزارنے کے سلیقے سے سرفراز فرمایا۔ اللہ کریم آپ کے آستانہ کرم کی بہاروں کو تا قیامت اسی طرح قائم قائم رکھے، اور زیب آستانہ عالیہ حضور قبلہ پیر سید ناصر علی شاہ صاحب الحسنی الحسینی قادری نوشاہی صاحب کا سایہ صحت و عافیت کے ساتھ تمام محبین کے سروں پر اللہ کریم تا قیامت تک قائم قائم رکھے، اور اللہ کریم اس آستانہ کرم سے تا قیامت تک فیض حاصل کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بلا تاخیر کتاب لاریت کی آیات نور سے آج کی اس مذہب کا آغاز ہوا چاہتا ہے۔ قبلہ قاری محمد سفیان آپ تشریف لائیں گے اور کلام ربانی سے آج کی اس مذہب کا آغاز فرمائیں گے۔ تمامی حضرات قرآن مقدس سے اللہ کا پاک کلام سننے کے لیے درود و سلام سے اپنے لبوں کو آراستہ کیجیے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ ألا إن أولياء خوف عليهم
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والضحى والليل إذا سجى ما وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم وأما بنعمة ربك فحدث آمنت بالله صدق الله العظيم جزاک اللہ اللہ کے پاک اور مقدس کلام سے آج کی اس بزم کا آغاز ہوا دوستان گرامی قد اور خصوصیت کے ساتھ حضرت اللہ شاہ جی قرآن کا تعارف قرآن پاک میں بیان فرمایا گیا کہ قرآن کیا ہے قرآن کا تعارف قرآن میں ہے کہ قرآن ہے العلم قرآن علم ہے اور صاحب قرآن یعنی مدینے کا تاجدار ہمارا نبی قرآن علم ہے تو ہمارا نبی وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ میرا اور آپ کا نبی اس علم کا معلم ہے قرآن علم ہے اور نبی ہے معلم اور میں آپ حضرات کے سامنے بڑی احتیاط سے یہ جملہ عرض کرنا چاہوں گا کہ علم تو حاصل کر لیں لیکن بغیر معلم کے یہ کیسے ممکن ہے کہ بندہ سکول جائے کلاس میں جائے کتابی نصاب پاس ہو لیکن استاد نہ ہو سال مکمل ہو جائے کرمرا امتحان میں جائے اس کے سامنے پیپر ہو اور کہا جائے کہ لکھو وہ کہے گا کیا لکھو کہا سارا سال نصابی کتب تیرے پاس رہی کتاب تیرے پاس رہی
کیا تو نے کتاب میں پڑھا نہیں تو آج تو امتحان میں سوال کا جواب لکھنے سے کیوں قاصر ہے؟ اس نے یقینی طور پر یہی جواب دینا ہے کہ کتاب تو تھی، علم تو تھا، لیکن معلم بھی تھا، استاد نہیں تھا۔ قرآن علم ہے اور مدینے والا معلم ہے، میں اسے کیسے صاحب علم مان لوں جو بغیر معلم کے علم والا بنا بیٹھا ہے؟ قرآن کریم میں اللہ کریم نے ارشاد فرمایا وَيُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا، کہ بہت سے لوگ ہیں جو قرآن کو پڑھ کر گمراہ ہو جاتے ہیں، بہت سے لوگ ہیں جو قرآن پڑھ کر ہدایت پا جاتے ہیں۔ قرآن پڑھنے والے گمراہ بھی ہو جاتے ہیں، سرچشمہ ہدایت ہے لیکن گمراہ بھی ہو جاتے ہیں۔ قرآن کو پڑھنے والے ہدایت بھی پاتے ہیں، گمراہ بھی ہوتے ہیں، ہدایت بھی پاتے ہیں، گمراہ بھی ہوتے ہیں۔ قرآن پڑھ کر بھی جو گمراہ ہو جائیں سمجھیے کہ انہوں نے علم تو لیا لیکن معلم سے نہیں لیا، اور جو ہدایت پا گئے انہوں نے علم بھی لیا تو معلم سے لیا۔ تو ہر دور میں، ہر دور کے طالب علم کا اپنا ایک معیار ہے۔ صحابہ کرام جب طالب علم تھے تو معلم کائنات کے تاجدار جناب محمد مصطفیٰ، اور جب آپ ظاہری طور پر دنیا سے تشریف لے گئے تو آپ کی طرف سے پھر اس قرآن کا معلم کون بنا؟ علی۔ علی کے بعد کون؟ حسین۔ حسین کے بعد کون؟ امام۔ اماموں کے بعد کون؟ فقرا، داتا علی، ہند الولی، جماعت علی، محمد علی۔ یہ قرآن کے معلم ہیں کہ جن سے قرآن سیکھا جائے۔ بہت بڑا جملہ عرض کرتے ہوں گے، بات کو مکمل کرنے جا رہا ہوں۔ قرآن کے بے شمار قاری ملیں گے لیکن ضروری نہیں کہ وہ ہدایت والے بھی ہوں۔ قرآن کے سب قاری ہدایت والے نہیں، قرآن کے سارے قاری ہدایت والے نہیں۔ ایک بار پھر جملہ عرض کروں گا، بندہ ذرا طبیعت بنا کر بھی خصوص حضور کی طرف سیدی کی توجہ چاہوں گا کہ قرآن پڑھنے والے گمراہ بھی ہیں، قرآن پڑھنے والے ہدایت یافتہ بھی ہیں۔ ہے قرآن ہی، پڑھ کر گمراہ ہو گئے، کچھ ہدایت پا گئے، گمراہ ہونے والے کون ہیں، ہدایت پانے والے کون ہیں؟ زمانہ اس بات کا شاہد ہے کہ قرآن کے قاری گمراہ نظر آئیں گے لیکن حسین کا کوئی قاری آپ کو گمراہ نظر نہیں آئے گا۔ گمراہ نظر نہیں آئے گا یا رسول اللہ، یا حسین کا کوئی قاری گمراہ نظر نہیں آئے گا۔ حسین کے قاری پھر کون ہیں؟ حسین کے قاری کون ہیں؟ حسین کے قاری ہیں داتا علی، ہند الولی۔ اور عزیزان گرامی قدر، ساری گفتگو کا حاصل ان چار مصروں میں ہے جو آپ حضرات کے سامنے عرض کرنے جا رہا ہوں۔ جس نے دامن حسین پکڑ لیا ہدایت اس کا مقدر بن گیا، جس نے حسین چھوڑ کر قرآن پڑھا اسے کچھ نہیں ملا، کیونکہ حسین نے کسی بھی مرحلے پر نہ قرآن کو چھوڑا نہ قرآن نے حسین کو چھوڑا۔ بندے کی روح جسم کو چھوڑ دے تو بندہ مر جاتا ہے، حسین کا سر کٹ بھی جائے نہ قرآن کو چھوڑا نہ قرآن نے حسین کو چھوڑا۔ تو زمانے کو بتا دیا کہ قرآن اسے ہدایت دیتا ہے کہ جو حسین والا ہے، جو حسین والا ہے قرآن اسے ہدایت دیتا ہے۔ اور آج بھی قرآن کھول کر حسینی تلاوت کرے تو قرآن سے قبلہ شادی آواز آتی ہے، چشمہ ہے جس کے فیض کا جاری کدھر گیا، پشت نبی تھی جس کی سواری کدھر گیا، نوک سنا پہ جس نے سنایا کلام حق۔ تین مصرے میں نے کہہ دیے، چوتھا مصرہ کہنے جا رہا ہوں جس سے قرآن سے آواز آتی ہے۔ میں ہر اس حسینی کو سلام پیش کرنا چاہوں گا جسے قرآن پڑھتے ہوئے قرآن سے حسین کی خوشبو آتی ہے، حسین کی صدا آتی ہے، قرآن کھولے تو حسین یاد آتا ہے۔ میں چوتھا مصرہ اس کی نظر کرنے جا رہا ہوں، اگر حسین یاد آئے دائیں ہاتھ فضا میں بلند کرتے ہوئے سبحان اللہ کہہ کر حسین کی ذات کو سلام پیش کرنا ہے۔ چشمہ ہے جس کے فیض کا جاری کدھر گیا، پشتے نبی تھی جس کی سواری کدھر گیا، موقع سنا پہ جس نے سنایا کلام حق، قرآن ڈھونڈتا ہے وہ قاری کدھر گیا، قرآن ڈھونڈتا ہے وہ قاری کدھر گیا۔ ہر ہدایت حاصل کرنے والا قرآن سے رجوع کرتا ہے، اور قرآن چل کر جہاں ہدایت بانٹے اسے درے حسین کہتے ہیں، اسے بارگاہ
شاہ حسین کہتے ہیں۔ عزیزانِ گرامی کل ہماری خوشبختی اور ہماری خوش نصیبی ہے، ہمارا تعلق اس خانوادہ کرم سے ہے کہ جہاں سے حسنی فیض بھی تقسیم ہوتا ہے اور حسینی فیض بھی تقسیم ہوتا ہے۔ بڑے خوش وقت و خوش نصیب ہوا کرتے ہیں کہ جنہیں حسنی حسینی فیض بھی ملے، محمد و علی کا فیض بھی ملے اور بشکل سرکار محمد علی ملے۔ ذات محمد و علی کا فیض وجود محمد علی سے ملتا ہے، وجود محمد علی سے ملتا ہے، وجود محمد علی سے ملتا ہے۔ میری گفتگو کا یہ جملہ اور اگلی شخصیت آپ حضرات کے سامنے، حضرت بڑے غور سے میں نے توجہ کی کہ نہ اس میں محمد میں نقطہ نہ علی میں نقطہ، نہ محمد میں نقطہ نہ علی میں نقطہ۔ اللہ نے اپنے نبی کا نام محمد رکھا، جناب محمد نے اپنے محبوب کا نام علی رکھا۔ نہ محمد میں نقطہ نہ علی میں نقطہ، نہ محمد میں نقطہ نہ علی میں نقطہ۔ بڑے ادب سے ہاتھ جوڑ کر عرض کیا کہ مولا ان کے ناموں میں نقطہ کیوں نہیں؟ جواب آیا اس لیے تو کوئی نقطہ چینی نہ کرے، ناموں میں نقطہ اس لیے نہیں رکھا کہ کوئی نقطہ چینی نہ کرے۔ مولا جو کرتے ہیں فرمایا دیکھو ان میں کوئی ولی ہے؟ جو نقطہ چینی کرتے ہیں ان میں کوئی ولی ہے؟ نہیں۔ تو دعویٰ پیش کرنے جا رہا ہوں کہ علی ہمارے ہیں، علی ہمارے ہیں، علی ہمارے ہیں، علی ہمارے ہیں، اس لیے کہ سب ولی ہمارے ہیں، علی ہمارے ہیں اس لیے کہ سب ولی ہمارے ہیں۔ اس وقت تک کوئی ولی ولی نہیں ہوتا جب تک مہرے علی نہ لگ جائے، جب تک علی والا نہ ہو اس وقت تک ولی نہیں ہو سکتا۔ تو در کا مفہوم بھی یہی ہے، ہر گھر در نہیں رکھتا اور ہر در گھر نہیں رکھتا۔ گھر والا اور در والا یہ بات سمجھتا ہے کہ گھر کسے کہتے ہیں اور در کسے کہتے ہیں۔ نجف الاشرف کیا ہے؟ در۔ کربلا معلی کیا ہے؟ در۔ بغداد شریف کیا ہے؟ در۔ پاک پتن شریف کیا ہے؟ در۔ رمل شریف کیا ہے؟ در۔ تو جہاں ہے در وہاں ہے در، جہاں ہے در وہاں ہے در، اور جہاں ہے در نہیں وہاں در نہیں، جہاں ہے در نہیں وہاں در نہیں، وہاں در جہاں ہے در۔ تو جہاں ہے در وہاں ہے در۔ تو یقین جانیے ہم بھی اس در پر ہیں کہ جو ہے در اور جہاں پہ ہے در۔ نعرہ حیدری حیدری۔ عزیزانِ گرامی قدر، ہماری یہ قسمتوں کی معراج ہے کہ ہم اس آستانہ کرم سے وابستہ ہیں کہ جس کا تعلق ذات محمد و علی سے بھی ہے، ذات حسن و حسین سے بھی ہے۔ یوں کہہ لیجئے کہ پنج تن پاک کے گرانہ کی یہ سلسبیل ہے، یہ زمزمہ ہے جو سیراب کر رہا ہے تشنہ گام کو، تشنہ ارواح کی سیرابی کا سامان ہے اس آستانہ کرم پر۔ اللہ کریم اس آستانہ کرم کی بہاروں کو تا قیامت آباد رکھے، قائم دائم رکھے، اور اکتساب فیض کرنے والے مستفیض بھی ہوں مستفید بھی ہوں، اور یہ عقیدت اور محبتوں کا جہاں اسی طرح قائم دائم اور آباد اور شاد رہے۔ آپ حضرات کے سامنے سلسلہ ہے عقیدت آگے بڑھاتے ہوئے مدح حبیب نبی جناب حاجی عبدالغفور صاحب، آپ سے گزارش کروں گا تشریف لائیں اور بارگاہ کریم میں حدیہ عقیدت پیش کرنے کا شرف حاصل کریں۔ کوئی زبان خاموش نہ رہے، اللہ کے محبوب کی جناب اس یقین سے درود و سلام پڑھنا ہے کہ درود پڑھنے سے ثواب اور